السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا؟ رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، رب زدني علما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم ناظرین کرام، میں نے سورہ فرقان سورہ نمبر 25 کی آیت نمبر 43 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اس مناسبت سے آج کی بھی نشست کا موضوع ہے دین سے دوری، اسباب و علاج. ناظرین کرام، انسان کو جب بھی کوئی تکلیف ہوتی ہے تو سب سے پہلے وہ دین کی قربانی دیتا ہے. چند چیزوں کا تذکرہ ہوا کہ وہ دین سے دور ہو جاتا ہے. آئیے ذرا اس درس میں بھی دیکھیں، آدمی اپنے نفس کی پیروی کرنے لگتا ہے، اپنے نفس کی خواہش پر چلنے لگتا ہے. دل جہاں چاہتا ہے وہ وہیں جاتا ہے. ایک تو شیطان اس کو بہکاتا ہے، تو شیطان کا حملہ اوپر سے ہوتا ہے اور نفس کا حملہ نیچے سے ہوتا ہے، اندر سے ہوتا ہے. شیطان صبح کے وقت بولتا ہے، ارے ٹھنڈی ہو رہی ہے مت جاؤ، تو آدمی آرام سے وضو نہیں بناتا، بعد میں پڑھ لیں گے. کتنے لوگوں کو دھوکے میں ڈال دیتا، ظہر میں ملا کے پڑھ لیجیے گا، کتنے لوگ پڑھتے ہی نہیں، نعوذ باللہ. جی نہیں، جس وقت اٹھ گئے پڑھنا ہے، کیا انتظار کم موت آ جائے. تو دین سے دوری اس لیے بھی ہے کہ موت کو یاد نہیں کرتے ہم اور آپ، جبکہ موت کو یاد کرنا بہت ضروری ہے. جتنا زیادہ موت کو یاد کریں گے خواہشیں اتنی کم ہوگی. اکثر ذکر حادم اللذات یعنی الموت، سنن ترمذی کتاب الزہد کتاب نمبر 34 حدیث نمبر 2307، کہ لذتوں کو کاٹنے والی موت کو زیادہ یاد کرو. تو موت جتنا زیادہ یاد آئے گی ہم اتنے زیادہ دین کے قریب ہو جائیں گے، دنیا سے دور ہوتے چلے جائیں گے. جی ہمیں مرنا ہے، ہمیں مرنا ہے، ہمیں مرنا ہے، اس کو زیادہ یاد کریں تاکہ لذتیں جو ہے وہ ہماری کٹ جائے. نفس کی پیروی کرتے ہیں لوگ، نفس جو چاہتا ہے وہی کرتے ہیں. ارأیت من اتخذ الہہ ہوا افأنت تکون علیہ وکیلا، سورہ فرقان سورہ نمبر 25 آیت نمبر 43. آپ نے نہیں دیکھا اس کو کہ اس نے اپنے نفس کو اللہ بنا لیا؟ نفس جو چاہتا ہے اسی پر وہ عمل کر رہا ہے. افأنت تکون علیہ وکیلا، کہ آپ اس کے لیے مددگار ہوں گے. تو جو نفس کے حساب سے چلتا ہے وہ گھاٹے میں پڑا ہوا ہے. ہمیں اور آپ کو قرآن اور حدیث کے حساب سے چلنا ہے. دل نہیں چاہتا ہے، بہت سستی ہو رہی ہے، یہ بھی ایک وجہ ہے، سستی، بہت سستی، اس کو چستی میں بدل دیجئے. اچھا آپ ہی بتائیے، نوٹ کے سلسلے میں کبھی سستی آئی؟ ارے 100 ڈگری اگر بخار بھی رہے نا، اور اگر کہیں پر نوٹ مل رہا ہو، تو حقاً ایمانداری بولیے، بخار کو دیکھیں گے یا نوٹ لانے کو دیکھیں گے؟ انسانی فطرت ہے بھائی، بھاگے گا جلدی لے کے آ جائے. مثال کے طور پر کسی مسجد میں یہ اعلان ہو گیا کہ فجر کی نماز میں جو حاضر ہوں گے ان کو کچھ پیسہ ملے گا، آپ ہی بتائیے نمازیوں کی تعداد بڑھے گی کہ نہیں بڑھے گی؟ بالکل بڑھ جائے گی. اور اللہ تعالیٰ جنت کا اعلان کر رہے ہیں کہ جی جنت دیں گے، تو وہ چیز ابھی سامنے نظر نہیں آ رہی، اس لیے لوگ آرام سے چل رہے ہیں. سستی، سستی کو چستی میں بدل دیجیے، اس کا بہترین علاج ہے. جب بھی من کرے نہیں کرنا ہے اور صحیح چیز ہے بھائی ہم کو کرنا ہے، چاہے جو بھی ہو جائے، کیوں نہیں کریں گے؟ کیونکہ جذبہ جو ہے وہ اللہ کی طرف سے مہمان ہے. تو نفس کی پیروی کرنا انسانوں کو گمراہی میں لے جاتا ہے، بھٹکا دیتا ہے. وما ابر او نفس ان نفس العمارۃ بالسوء الا ما رحم ربی، نفس کی تین قسمیں ہیں، ایک نفس امارہ جو برائی پر ابھارتا ہے، ایک نفس لوامہ جو ملامت کرتا ہے، ایک نفس ہے مطمئنہ نیکی کا کام کرنے کے بعد اطمینان حاصل ہو جاتا ہے. تو ہمیں اور آپ کو اپنے نفس کو نفس مطمئنہ بنانا ہے، تب فائدہ ہوگا. سورہ یوسف سورہ نمبر 12 آیت نمبر 53، وما ابر او نفسی، میں اپنے نفس کی پاکی بیان نہیں کرتا یا بیان نہیں کرتی، بے شک نفس جو ہے وہ برائی پر ابھارنے والا ہے، مگر اس کا فائدہ جس پر میرا رب رحم فرمائے. نفس مطمئنہ کے بارے میں ہے سورہ فجر سورہ نمبر 89 آیت نمبر 27, 28, 29, 30 پڑھیے. یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیۃ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی، اے اطمینان والی نفس، آپ اپنے رب کی طرف راضی و رضا ہو کر چلی جائیں، جنت کے اندر داخل ہو جائیں، بندوں کے ساتھ شامل ہو جائیں. اپنے نفس کو مطمئن نفس بنائیے، جب نیکی کا کام کریں گے تب نہ فائدہ، تب وہ مطمئن ہو جائے گی. تو نفس اگر ابھارتا ہے برائی کی طرف تو اس کی بات نہیں ماننے گا، بلکہ نفس کو اپنی جان کو پکڑ کے لانا ہے،
جی ہمیں نیکی کا کام کرنا ہے تو جتنا زیادہ اس کو پکڑے رہیں گے اس کا فائدہ ہوگا۔ کچھ لوگ اس لیے بھی دین سے دور ہیں، دنیاوی کام کے لیے ان کے پاس وقت ہے لیکن دینی کام کے لیے وہ ہمیشہ یہ کہتے ہیں میرے پاس وقت نہیں ہے۔ اچھا، کھانے پینے کے لیے وقت ہے، نوٹ کمانے کے لیے وقت ہے، دنیا داری کے لیے وقت ہے، نمازی کے لیے وقت نہیں ہے۔ نہیں، بالکل وقت نہیں۔ حج کے لیے جانا ہو، جی نہیں، ایک کام اور ہو جاتا، ایک کام اور ہو جاتا، ایک کام اور ہو جاتا، کرتے کرتے دنیا سے چلے جائیں گے، اللہ کے گھر نہیں جائیں گے۔ ہے بہت سارے بھائی ایسے ہیں، اس لیے آج کا کام کل میں مت ڈالیے، سستی مت کیجیے، دین سے دور رہیں گے، کیا معلوم موت کا فرشتہ کب آ جائے، کب موت دستک دے دے، پہنچ جائے، کسی کو کچھ بھی پتہ نہیں۔ آپ دیکھتے ہیں اچھے خاصے ہٹے کٹے لوگ رات میں سوتے ہیں، صبح اٹھنا ان کو نصیب نہیں ہوتا، صبح کے وقت نکلتے ہیں، شام کو واپس نہیں آتے، تو اتنے بے فکر کیوں ہیں؟ دین سے دور لوگ ہوتے جا رہے ہیں، اسلام کے لیے، دین کے لیے وقت نہیں نکال رہے ہیں، عمل کرنے کے لیے ان کے پاس وقت نہیں ہے، دنیاوی تمام کاموں کے لیے وقت ہے۔ جی نہیں، ہمیں وقت نکالنا پڑے گا، وقت دینا پڑے گا، اور اس کے لیے تو وقت دینا ہی ہے جس پر ہر چیز کا فیصلہ ہونے والا ہے۔ تو بھائی اگر نیک عمل ہی کے لیے وقت نہیں تو مرنے کے بعد کیا اللہ کہیں گے پیسہ کتنا کما کے لایا؟ اللہ کہیں گے بڑا سیٹ بنا کہ نہیں بنا؟ بولیے اللہ پوچھیں گے؟ نہیں پوچھیں گے۔ تو اچھا تو بڑا گھر بنایا کہ نہیں بنایا؟ اللہ پوچھیں گے؟ نہیں۔ تو جو اللہ پوچھیں گے وہ تیاری کر ہی نہیں رہے، میدان محشر میں پوچھا جائے گا۔ سنن ترمذی کتاب صفت القیامہ کتاب نمبر 35 حدیث نمبر 2416، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، لا تزول قدم ابن آدم یوم القیامہ من عند ربه حتى يسأل عن خمس، عن عمره فيما افناه، وعن شبابه فيما ابلاه، وعن ماله من اين اكتسبه وفيما انفقه وماذا عمل فيما علم۔ اللہ کے دربار سے بندوں کے دونوں پاؤں اس وقت تک ہل ہی نہیں سکتے جب تک کہ پانچ چیزوں کے بارے میں اس سے پوچھ نہ لیا جائے۔ دیکھیے، پرچے آؤٹ ہیں، تیاری کرنا آپ کا کام ہے، ہمارا کام ہے، سب لوگوں کا کام ہے۔ ان عمر ہی فیما افنا، سوال نمبر ایک، میدان محشر میں جو سوال ہوگا، عمر کے بارے میں کہاں ختم کر دیا۔ وہ ان شباب ہی فیما ابلا، سوال نمبر دو، جوانی کے بارے میں کہاں پرانا کر دیا۔ جوانی کی بڑی اہمیت ہے، گولڈن پیریڈ ہے یہ، اگر اس کی اہمیت ہم نے نہیں جانی افسوس کرنا۔ سوال نمبر تین، مال کہاں سے کمایا۔ سوال نمبر چار، کہاں خرچ کیا۔ سوال نمبر پانچ، وماذا عمل فيما علم، جتنا جانتا تھا اس پر کتنا عمل کیا۔ تو جس چیز کے بارے میں پوچھا جائے گا ہم اور آپ اس کی تیاری کر ہی نہیں رہے، تو نہیں کریں گے تو نقصان ہے۔ کیا کیا دنیا سے صاحب اموال گئے، دولت نہ گئی ساتھ نہ اطفال گئے، پہنچا لحد تک تو آئے سب لوگ، ہمراہ گر گئے تو اعمال گئے۔ جب ہم اور آپ دنیا میں آئے تھے تو مٹھی بند تھی، اور جب دنیا سے جا رہے ہیں تو مٹھی کھلی ہوئی ہے، کیا لے کے جائیں گے؟ اچھا، کیا کفن میں جیب لگوا لیجیے گا، اس کے اندر بینک بیلنس کی شیٹ رکھ دی جائے؟ کچھ نہیں، کچھ کام نہیں آئے گا۔ رشوت چلے گی، گھوس چلے گا، ارے بھائی یہ دھوکہ ہے، وقت نہیں ہے، وقت نہیں ہے، وقت نہیں ہے۔ ہر چیز کے لیے وقت ہے، دینی کام ہی کے لیے وقت نہیں ہے۔ لوگ دین سے دور ہیں اور دین سے دور ہو جاتے ہیں جب ان پر کوئی مصیبت آتی ہے۔ ایک وجہ یہ بھی ہے، جب بھی کوئی مصیبت آئی ختم، پہلا کام دین کو چھوڑ دینے کا، داڑھی کو چھلا کے گھومنے کا، نماز نہیں پڑھنے کا، افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، جبکہ اس وقت تو دین پر اور مضبوطی کے ساتھ لوگوں کو رہنا چاہیے۔ آئیے دیکھیے، غور کیجیے، کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا، کچھ لوگ بولتے ارے ایسا ہو گیا، ویسا ہو گیا، ویسا ہو گیا، صرف بیٹی پیدا ہو رہی، بیٹا ہو جاتا، سب گڑبڑ ہو گیا، صحیح نہیں چل رہا ہے، کتنا عمل کریں۔ کچھ لوگ مطلبی نمازی ہوتے، اس لیے نمازیوں کی بھی کئی شکلیں بنتی، کسی چیز میں دماغ لگائے ہوئے کہ یہ بن جائے گا تو نماز پڑھتے رہتے، نہیں ہوا ارے چھوڑ دیا، کہا ہو ہی نہیں رہا، کہا کو جا کرنے۔ تو کچھ اصلی نمازی، کچھ نقلی نمازی، کچھ وصلی نمازی، کچھ فصلی نمازی، کام سے ملائے ہوئے، یہ ہو جائے گا تو کریں گے، نہیں ہوا تو نہیں کریں۔ کچھ لوگوں کو بڑا جوش آتا، جوشی جوش، پیپسی کی بوتل ہوتی، جوش ٹھنڈا ہو جاتا، سب ٹھنڈے ہو۔ اچھا بھائی ماشاء اللہ، آپ تو دعوت کا بھی کام کر رہے تھے، آپ تو پورا داڑھی چھیل کے گھوم رہے، کیا ہو گیا بھائی؟ ارے نہیں نہیں نہیں، وہ سب نہیں کرنے کا، پاپا منع کر رہے، ممی منع کر رہے۔ کچھ لوگ اس ٹائپ کے بھی ہیں بھائی، کاہے کو اتنا زیادہ جوش دکھانے کا، بیچ والا کام کرتے چلے جائیے، پریشانی نہیں ہوگی۔ زیادہ جوش دکھائیے گا تو کہیں ہوش نہ کھو بیٹھیں،
इसलिए बीच वाला काम करते चले जाने का। तो कभी कभी ऐसा भी होता है लोग दीन से दूर होते मुसीबत आने की वजह से। आइए सहाबे कराम की ज़िंदगी देखिए, वो लोग कभी भी दीन से नहीं दूर हुए, जितनी भी मुसीबतें आई झेल गए। मुसीबत के वक्त भी हम और आप इस्लाम को न छोड़ें बल्कि इस्लाम को और ज़्यादा पकड़ के रखें, वही तो एक आखिरी सहारा है। आप गौर करें सहाबा कैसे थे, सहाबियात कैसी थी, लाख मुसीबत आए लेकिन वो लोग कभी भी इस्लाम को नहीं छोड़ते थे, इस्लाम पर और अमल करते थे, अपने गुनाहों को देखते थे, तौबा कर लेते थे। सही मुस्लिम किताब फ़ज़ाइल सहाबा किताब नंबर 44 हदीस नंबर 2144 उम्मे सुलैम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बेटे का इंतकाल हो गया, उनके शौहर अबू तलहा अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु घर आए और कहा बेटा कहाँ है, वो कहती है वो जहाँ भी है आराम से है। फ़क़र्रबत इलैहिल अशा रात का खाना खिलाया, सुम्मा तसन्नत लहु अहसन मा काना तसन्नु क़ब्ल ज़ालिक और अपने शौहर के लिए बनी समरी। तो बनाओ सिंगार किसके लिए करना, शौहर के लिए। बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कुछ बहनें बनाओ सिंगार बाज़ार में घूमने के लिए कर रही हैं, शादी ब्याह में जाने के लिए कर रही हैं, दूसरों के लिए कर रही हैं, जबकि घर में अपने शौहर के लिए करना है। घर में अपने शौहर के सामने वही प्याज और लहसुन वाला कपड़ा पहन के, भाई पूरी जो गट्ठी रखी हुई है ज़रा उसमें से भी तो निकालिए। तो क्या हुआ, अपने शौहर के लिए बनाव सिंगार किया के उससे पहले उतना अच्छा बनाव सिंगार नहीं किया था। फिर रात में मियाँ बीवी मिले भी, उसके बाद वो पूछती हैं या अबा तलहा अराई तला उन कौमन आरु आरिया तुम अहल बैतिन फ़तलबु आरिया तुम अलहम अयम ना हम। अबू तलहा ये बतलाइए अगर कोई अमानत रखे और अपनी अमानत लेना चाहे तो देना कि नहीं देना। बोले बिल्कुल अमानत वापस करनी चाहिए। फ़ाह तसिब इबनक, बेटा अल्लाह की अमानत था, अल्लाह ने ले लिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमा दी, बारकल्लाहु लकुमा फ़ी ग़ाबिर लैलतकुमा, अल्लाह तुम दोनों के रात के मिलने में बरकत अता फरमा। सही बुखारी की हदीस है किताबुल जनाइज किताब नंबर 23 हदीस नंबर 1301। सुफियान बिन उयैना हदीस के रावी है, वो कहते हैं फ़रअयतु लहा तिस्सता औलाद कुल्लुहुम क़द क़रा अल-क़ुरान, मैंने देखा दुआ की बरकत यह है कि उम्मे सुलैम को 9 बच्चे पैदा हुए और 9 के 9 हाफिज़ कुरान थे। सबर का फल मीठा होता है, सबर कीजिए, सबर कब्र तक। इन नमा युवफ़ साबिरून अजरहुम बग़ैर हिसाब, सूरह ज़ुमर सूरह नंबर 39 आयत नंबर 10 के सबर करने वाले को अल्लाह ताला बेहिसाब अजर देता है। अल्लाह किसके साथ है, सबर करने वालों के साथ है। सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 153 या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्तईनू बिस्सबरी वस्सलाह इन्नल्लाहा मअस्साबिरीन, ऐ ईमान वालो सब्र के ज़रिए और नमाज के ज़रिए अल्लाह से मदद मांगो और अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है। तो हम सब्र करेंगे तब ना फ़ायदा होगा, सब्र नहीं करेंगे तो नुकसान ही नुकसान है। तो कुछ लोग दीन से इसलिए भी दूर हो जाते हैं कि उन पर मुसीबत आ गई है, तो उनको क्या होना चाहिए, मुसीबत में अल्लाह के करीब आना चाहिए तो और दूर हो जाते हैं। अपनी परेशानी अल्लाह के सामने रखनी चाहिए तो वो दूसरों के सामने रखने लगते हैं, दीन से बेजार हो जाते हैं। जी नहीं, दीन को पकड़ के रखिए। ऐसे लोगों के लिए क्या कहना चाहिए, वमिनन्नास मय्या अब्दुल्लाह अला हर्फ, वो लोग तो ऐसे हैं कि अल्लाह ताला को याद करते हैं हर्फ पर, यानी एक मकसद के तहत फ़ायदा हासिल हुआ तो ठीक, जहाँ नुकसान हो गया तो पलट जाते हैं। फ़ैन असाबहु खैरुन इत्मान नबी वैन असाबत हु फितनतन इन्क़लब अला वजही खसरत दुनिया वल आखिरा ज़ालिका हुवल खुसरानुल मुबीन, फ़ायदा हुआ तो ठीक, नुकसान हुआ तो पलट गए, दुनिया और आखिरत में घाटा है। जी नहीं, हर हालत में सब्र का दामन थामे रहना है, सब्र को नहीं छोड़ना है। तो दीन से दूरी का एक सबब यह भी है कि लोगों को जब मुसीबत आती है तो लोग दीन को छोड़ देते हैं। दीन से दूर होने का एक सबब है बुरी सोहबत, शराबी कबाबी जुआरी बेईमान इन लोगों के साथ रहेंगे तो वैसे ही बन जाएंगे, उनका असर कबूल कर लेते हैं लेकिन अपना असर उनके ऊपर नहीं डाल पाते। तो जैसी संगत वैसी रंगत, ये तो जानते ही हैं, खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है, जैसे लोगों के साथ रहेंगे वैसे ही हो जाएंगे। सोहबत साले तोरा साले कुनत, सोहबत ताले तोरा ताले कुनत, नेक लोगों के साथ रहेंगे तो नेक बन जाएंगे, बुरे लोगों के साथ रहेंगे तो बुरे बन जाएंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी बेहतरीन मिसाल दी है, सही मुस्लिम किताबुल बिर वस्सिला किताब नंबर 45 हदीस नंबर 2628 इन्नमा मसरुल जलीस साले व जलीस सू कहामिरुल मिस्की व नाफिखिल कीर फहामिरुल मिस्की इम्मा अन युहज़ियका व इम्मा अन तब्ता मिनहु व इम्मा अन तजिद रीहन तय्यबा व नाफिखुल कीर इम्मा अन युहरिका थियाबक व इम्मा अन तजिद रीहन खबीसा। नेक लोगों की मिसाल और बुरे लोगों की मिसाल कैसी है, नेक लोगों की मिसाल खुशबू बेचने वाले की तरह है, आदमी जाएगा तो उससे कुछ खुशबू ले लेगा या खुद वो कुछ दे देगा या नहीं तो कम से कम खड़े खड़े उसकी दुकान से खुशबू तो हासिल करेगा। तो नेक लोगों के साथ रहने का फ़ायदा है।
پھر اسی طریقے سے برے لوگوں کے ساتھ رہیں گے تو اس کی مثال لوہار کی طرح ہے، وہاں اگر جائیں گے تو دھواں نکلے گا تو کپڑا جل جائے گا، طبیعت خراب ہو جائے گی، یا پھر وہاں دھواں لگے گا اگر کپڑا نہیں جلا تو نقصان ہی نقصان ہے۔ تو نیک لوگوں کے ساتھ رہیے، برے لوگوں کے ساتھ رہنے کی وجہ سے آدمی بھٹک جاتا ہے، ادھر ادھر چلا جاتا ہے، غلط راستے کی طرف رہتا ہے، دین کو چھوڑ دیتا ہے، اور ایسے لوگ جو ہیں نا اور بھٹکاتے بھی رہتے ہیں۔ کچھ لوگ ہیں جو دین کی طرف آئے لیکن پھر پلٹ جاتے ہیں، کچھ لوگ مذاق اڑاتے ہیں ان کا، سدھر گیا پہلے کیسا تھا، جی نہیں، پیار محبت کے ساتھ ان کو لائیے، ان کو تانا مت دیجئے، تیری پرانی زندگی کیسی تھی، تو کیسا تھا، تیرا خاندان کیسا تھا، پھر دوبارہ وہ پلٹ جائے گا۔ پیار محبت سے لانا ہے اور ہمیشہ پیار محبت کے ساتھ کام کرنا ہے۔ پیار کے ساتھ جو کام ہوگا سختی کے ساتھ کام نہیں ہوتا، تو اس کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے۔ تو کچھ لوگ دین سے بیزار ہو جاتے ہیں، دین کو چھوڑ دیتے ہیں، اس لیے کہ کچھ لوگ تانا بھی دے رہے ہیں، اچھا پرانا ایسا تھا اب سدھر گیا، سو چوہے کھا کر بلی ہچ کو گئی، اوہو کدھر چاند اگا ہے، لوگ ایسے مذاق اڑاتے، اڑاتے کہ نہیں، جی نہیں، آپ مذاق اڑانا ہے اڑانے دیجئے، لیکن دماغ میں نہیں رکھنے کا۔ ہاں جائز مذاق کر سکتے لیکن مذاق اڑا نہیں سکتے، اسلام کے اندر مذاق اڑانا منع ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسیٰ ان یکونوا خیرا منہم ولا نساء من نساء عسیٰ ان یکن خیرا منہن، سورہ حجرات سورہ نمبر 49 آیت نمبر 11۔ اے ایمان والو، تم میں سے بعض کا مذاق نہ اڑائے، جس کا مذاق اڑایا جا رہا وہ بہتر ہو۔ پھر اسی طریقے سے عورتوں کا مذاق نہ اڑائے، جس کا مذاق اڑایا جا رہا ہے وہ بہتر ہو۔ تو بالکل مذاق مت اڑائیے، تانا مت دیجئے کہ پہلے کیسا تھا، ویسا تھا، اب سدھر گیا، دیکھو ایسا ہے، اس طریقے سے پھر دوبارہ وہ غلط حرکت کرنے لگے گا، دوبارہ وہ برائی کی طرف جا سکتا ہے۔ صحیح دوست کا انتخاب کرنا ضروری ہے۔ سورہ نبی داؤد کتاب الادب کتاب نمبر 40 حدیث نمبر 4833، الرجل علی دین خلیل فلینظر احدکم من یخالل، آدمی اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے، اس کے طور طریقے پر ہوتا ہے، تو تم میں کا ہر آدمی چیک کرے کس کو وہ دوست بنا رہا ہے، کس کے ساتھ وہ ہے۔ تو اچھے لوگوں کو دوست بنائیے، اس کا بڑا فائدہ ہے، کم سے کم کچھ تو اثر ہوگا۔ لاج شرم میں تو مسجد پکڑ لیں گے، ذرا داڑھی رکھ لیں گے، یعنی اسلام پر عمل شروع ہو جائے گا، دھیرے دھیرے محبت پیدا ہو جائے گی۔ تو نیک لوگوں کے ساتھ رہنے سے بڑا فائدہ ہوتا ہے۔ اب آئیے، ہمیں اور آپ کو یہ غور کرنا ہے، یہ دیکھنا ہے کہ پورے طریقے سے دین کی طرف آ جائے۔ دعا کا بھی اہتمام کرتے رہیے، اللہ سے مانگیے کہ اللہ تو ثابت قدم رکھ، اللہ میرے جذبے کو تو برقرار رکھ، تو اللہ سے مانگیں گے اللہ آپ کی مدد کریں گے۔ پریشانی تو ہوتی ہے، دین پر عمل کرنے میں پریشانی ہے، تو آج پریشانی اٹھائیں گے تب نہ کل آسانی ہوگی، آج پریشانی نہیں اٹھائیں گے تو کل آسانی کیسے ہو سکتی ہے؟ جب دنیا کے معاملے میں پریشانی ہوتی ہے تو آخرت کے معاملے میں پریشانی کیوں نہیں ہوگی؟ تو اس کا انعام بھی بہت زیادہ ہے۔ تو ہمیں اور آپ کو اللہ کے انعام پر غور کرنا ہے کہ اللہ نے کتنا بڑا انعام رکھا ہے، اور جب تک عمل نہیں کریں گے تو اللہ کی رحمت ہمیں اور آپ کو مل کیسے سکتی ہے، اور اگر عمل کریں گے تو اللہ کی رحمت ملنے کی امید ہے۔ ہر کوئی آدمی اپنے عمل سے جنت میں نہیں جا سکتا، کوئی بھی آدمی اپنے عمل کے بلبوتے جنت میں نہیں جا سکتا، لیکن اپنے عمل کی وجہ سے اللہ کی رحمت اسے ملے گی، اس کی گارنٹی دی جا سکتی ہے، امید کی جا سکتی ہے۔ اگر گارنٹی نہیں تو امید تو کی جا سکتی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کئی آیتوں میں کہا ہے، جیسے سورہ سجدہ سورہ نمبر 32 آیت نمبر 17 اور 18، فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین جزاء بما كانوا يعملون افمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون، کوئی نفس نہیں جانتا کہ اللہ نے اس کی آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے کیا رکھا ہے۔ جزاء بما كانوا يعملون، یہ عمل کا بدلہ ہے، کیا مومن اور کافر دونوں برابر ہو سکتے؟ کیا ایمان والے اور جو ایمان نہیں لائے دونوں برابر ہو سکتے؟ جی برابر نہیں ہو سکتے۔ اور بھی آیتوں پر آپ غور کیجئے، سورہ اعراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 43، وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلٍّ تَجْرِي مِن تَحْتِهِمُ الْأَنْهَارُ وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي هَدَانَا لِهَذَا وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا أَنْ هَدَانَا اللَّهُ لَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ وَنُودُوا أَن تِلْكُمُ الْجَنَّةُ أُورِثْتُمُوهَا بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ۔ اس آیت پر غور کیجئے کہ وہاں اللہ تعالیٰ کیا کریں گے، آپس میں جو جنتی لوگ ہیں ان کے سینوں سے کینے کو نکال دیں گے، تو وہ لوگ اللہ کی تعریف بیان کریں گے، وہی اللہ جس نے ہم کو سیدھا راستہ دکھایا، رسول جو ہیں وہ راستہ لے کر آئے تھے۔ پھر کہا جائے گا ان سے، ان کو پکارا جائے گا اور کہا جائے گا، اے جنتیوں تم جنت میں داخل ہو جاؤ کیونکہ تم لوگ نیک عمل کرتے تھے،
اب دیکھیں یہاں بھی اللہ نے عمل کا ذکر کیا، تو عمل امید کی جا سکتی ہے کہ اس کی وجہ سے آدمی کو اللہ کی رحمت مل جائے۔ دعا کیجئے ہم سب کو اللہ کی رحمت نصیب ہو جائے اور اللہ تعالی ہم لوگوں کا داخلہ جنت میں کر دے۔ آپ دیکھیے، غور کیجئے، کل قیامت کا جب منظر ہوگا تو فیصلہ کس طریقے سے ہونے والا ہے، کیسے فیصلہ ہوگا، کس بنیاد پر ہو سکتا ہے، تو ہم اور آپ کیوں غفلت میں پڑے ہوئے ہیں؟ سورہ حاقہ، سورہ نمبر 69 آیت نمبر 19-36 تک کے درمیان پڑھیے۔ جو لوگ کامیاب ہوں گے ان کو نامۂ اعمال دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا، تو کیا کہے گا؟ ہا او مقرو کتابیہ، لوگو میرے نامۂ اعمال کو پڑھ لو۔ دنیا میں آدمی کامیاب ہوتا ہے، پہلا نمبر لاتا، دوسرا لاتا، تیسرا لاتا، مٹھائی تقسیم ہو رہی ہے، انعامات مل رہے ہیں، اصل کامیابی آخرت کی کامیابی ہے۔ کہا جائے گا میرے نامۂ اعمال کو پڑھ لو، اللہ کہے گا آرام کے ساتھ رہو، کھاؤ پیو۔ لیکن جو لوگ برے ہوں گے، جن کا نامۂ اعمال بائیں ہاتھ سے دیا جائے گا، ما اغنا عنی مالیہ ہلک عنی سلطانیہ، میرا مال کام نہیں آیا، میری سلطنت کام نہیں آئی، ہائے کیا ہو گیا، مجھے حساب و کتاب نہیں آتا، تو افسوس کرنا پڑے گا۔ تو عمل نہ کرنے کی وجہ سے افسوس کرنا پڑے گا، عمل اگر ہے تو نام اعمال دائیں ہاتھ میں ملے گا۔ دعا کیجئے اللہ ہم سب کو نام اعمال دائیں ہاتھ میں دے دے۔ کل کوئی کام نہیں آئے گا، یہ بیٹی کام نہیں آئے گی، بیٹا کام نہیں آئے گا، بیوی کام نہیں آئے گی، ماں باپ کام نہیں آئیں گے، سب بھاگیں گے، کوئی کام نہیں آئے گا۔ سورہ عبس، سورہ نمبر 80 آیت نمبر 33-37 تک پڑھیے۔ کان پھاڑ دینے والی آ جائے گی، یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابی و صاحبتہ و بنی لکل امرئ منہم یومئذ شان یغنی۔ آدمی اپنے بھائی سے بھاگے گا، اپنے ماں باپ سے بھاگے گا، اپنی بیوی سے، اپنے بال بچے سے بھاگے گا، ہر ایک کو وہاں اپنی اپنی پڑی ہوگی۔ تو بھائی بال بچے کی وجہ سے ہی تو ہم دین سے دور ہیں، انہیں کے لیے کما رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں، کوئی کام نہیں آئے گا۔ اچھا یہ بتائیے، ابا کے ساتھ کبھی کوئی بچہ قبر میں گیا کہ میں پاپا کے ساتھ قبر میں جاؤں گا؟ ماں باپ کبھی گئے؟ نہیں، میں اپنے بیٹے کے ساتھ قبر میں جا رہے ہیں۔ کوئی گیا؟ جی ہم دونوں قبر میں اس لیے جا رہے ہیں کہ میرا بیٹا میرے لیے بہت کچھ کرتا تھا۔ کل قیامت کے دن کوئی کسی کا کام نہیں آئے گا، تو کاہے کو دھوکے میں پڑے ہوئے بھائی، تیاری کر لیجیے۔ آدمی چاہے گا کہ ہر چیز فدیے میں دے دے، یعنی بدلے میں دے دے، اور وہ چاہے گا کہ اللہ مجھے تو چھوڑ دے۔ جی نہیں، جو جیسا کرے گا ویسا بھرے گا۔ سورہ معاری، سورہ نمبر 70 آیت نمبر 10-16 کے درمیان پڑھیے۔ وَلَا يَسْأَلُ حَمِيمٌ حَمِيمًا يُبَصَّرُونَهُمْ يَوَدُّ الْمُجْرِمُ لَوْ يَفْتَدِي مِنْ عَذَابِ يَوْمِئِذٍ بِبَنِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَأَخِيهِ وَفَصِيلَتِهِ الَّتِي تُؤْوِيهِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا ثُمَّ يُنْجِيهِ كَلَّا إِنَّهَا لَظَى نَزَعَةً لِلشَّوَى۔ جگری دوست سے سوال نہیں کرے گا جبکہ وہ ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہوں گے۔ مجرم آدمی اللہ کے عذاب سے بچنے کے لیے اپنی اولاد کو، اپنے بال بچے کو، اپنی بیوی کو، اپنے کنبے قبیلے کو، اپنے مال کو، سب اللہ کے راستے میں دے گا، سب اللہ کے دربار میں حاضر کرے گا، ہر چیز کو حاضر کر دے گا تاکہ وہ بچ جائے۔ نہ، وہ تو جھلستی ہوئی آگ ہوگی۔ تو میرے بھائیو، وہاں کی تیاری کرنا بہت ضروری ہے۔ جو اس نے کر لیا بڑا کامیاب ہے۔ آئیے میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں اس دعا پر۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرت حسنہ وقنا عذاب النار۔ اے ہمارے رب، دنیا میں بھی بلائی دے، آخرت میں بھی بلائی دے، اور جہنم کی آگ سے بچا لے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔